وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. محمد مگر مصطفیٰ بلکہ آئے نبی دوسرے پیشوا بلکہ آئے محمد مگر مصطفیٰ بلکہ آئے وہ مکہ کی سختی وہ طائف کا منظر محمد خدا کی رضا بلکہ آئے وہ مکہ کی سختی وہ طائف کا منظر محمد خدا کی رضا بلکہ آئے امیروں کو راز اخوت بتایا غریبوں کے حاجت روا بلکہ آئے نبی دوسرے پیشوا بلکہ آئے محمد مگر مصطفیٰ بلکہ آئے شکستہ دلوں کو محبت سے جوڑا دھڑکتے دلوں کی صدا بلکہ آئے شکستہ دلوں کو محبت سے جوڑا دھڑکتے دلوں کی صدا بلکہ آئے کہیں بدر و خندق میں فوجی دوڑائے کہیں صلح کا سلسلہ بلکہ آئے نبی دوسرے پیشوا بلکہ آئے محمد مگر مصطفیٰ بلکہ آئے